नहमदुहु व नस्सली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह भाजी। अल्लाह वालेकुम की से सलाम दुआ है कि अल्लाह वरहमतुल्लाहि ताला आपको अल्हम्दुलिल्लाह। अपने हिफ्ज़ व मान में रखें। आपकी तरफ बढ़ने वाला हर शर अल्लाह ताला खैर में बदल दे। अल्लाह ताला आपसे राजी हो जाए। अल्लाह ताला आपसे बेहतरीन दीन के काम ले। अल्लाह ताला इस कुरान को हमारे लिए ज़रिया निजात बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सूरह बकरा का आगाज किया था और उसके हमने 4 रुकू अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट कर लिए और 4 रुकू का मुख्तसर सा खुलासा पिछले लेसन में मैंने आप लोगों को बता दिया था। आज हम चौथे रुकू की आयत नंबर 43 और 44 देखेंगे इंशाल्लाह ताला। तो आगाज करते हैं पहले लफ्ज़ी तर्जुमा से। वला और ना तलबिसु तुम मिलाओ अल हक हक को बिल बातिली बातिल के साथ व तख्तुमू और ना छुपाओ तुम हक का हक को वान तुम हलाना के तुम तालमून जानते हो व अकीमुस्सलाता और नमाज कायम करो व आतुस ज़काता और अदा करो ज़कात वरकाऊ तुम रकू करो मार साथ अर्राकिईन रुकू करने वालों के अतअमुरून अन्नासा क्या तुम हुक्म देते हो अन्नासा लोगों को बिलबिरी नेकी का व तनसौना और भूल जाते हो अनफुसकुम अपने आप को व अंतुम हलना के तुम ततलून अल किताब तुम तिलावत करते हो किताब की अफला ताक़िलून तो क्या नहीं तुम समझते। ये थे हमारी 3 आयात। इस दफा 3 आयात इसलिए करवा रही हूँ कि आयतें छोटी हैं तो इसलिए 3 आयात हो गई इंशाल्लाह। अब इसके लफ्ज़ी तर्जुमा रूट वर्ड देखते हैं इंशाल्लाह। तलबिशु तुम मिलाओ लाम बासीन इसका रूट वर्ड है। व तख्तुमूना और ना छुपाओ तुम काफ तामीम इसका रूट वर्ड है। व अकीमू और तुम कायम करो काफ वाओ मीम इसका रूट वर्ड है। व आतू और तुम अदा करो हमजा ता या इसका रूट वर्ड है। वर्काऊ और तुम रकू करो रा काफ आइन इसका रूट वर्ड है। अर्राकिईन रुकू करने वालों के रा काफ आइन इसका रूट वर्ड है। अतअमुरूना क्या तुम हुक्म देते हो हमजा मीम रा इसका रूट वर्ड है। बिल बिर्री नेकी का बा रा रा इसका रूट वर्ड है। तनसौना और तुम भूल जाते हो नून सीन या इसका रूट वर्ड है। अनफुसकुम अपने आप को नून फासीन इसका रूट वर्ड है। ततलूना तुम तिलावत करते हो तालाम हो इसका रूट वर्ड है। ताकिलून तुम समझते आइन काफ लाम इसका रूट वर्ड है। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम देखते हैं मुख्तसर सी तफसीर। वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल व तख्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तालमून और तुम हक को बातिल के साथ ना मिलाओ और ना ही हक को छुपाओ हालांकि कि तुम जानते हो। वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल व तख्तुमुल हक़्क़ और तुम हक को बातिल के साथ ना मिलाओ और ना ही हक को छुपाओ। इसकी क्या वजाहत है? 2 चीजों तवज्जो तलब है। एक तो हक को बातिल के साथ मिलाना और दूसरा हक को छुपाना जिसको अल्लाह ताला ने रोका है उसको छुपा देना। लोग दीन में उलमा की पैरवी करते हैं। अहले किताब से ये तवक्को थी कि वो इल्म को वाज़ह करके बताएंगे ताकि लोग सीधे रास्ते पे और मुजरिमों के रास्ते में वजाहत हो जाए, यानी कि नेकी के रास्ते में और जो मुजरिमों का रास्ता है बुरे लोगों का रास्ता है वो लोगों को पहचान हो जाए। किन की वजह से? दीन के उलमा की वजह से। उस वक्त यहूदियों को जो उलमा थे उनके बारे में ये अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमा रहे हैं। लेकिन उन्होंने हक को छुपाया और हक और बातिल को घिट-मिट कर दिया। हक और बातिल के साथ मिलाने के लिए झूठी तावीलें दी जाती हैं, इसलिए फरमाया झूठी तावीलें करके सच को झूठ के साथ ना मिलाओ। कुरान मजीद में अरशाद रब्बानी है
ذالک بأن اللہ هو الحق ذالک بأن اللہ هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن اللہ هو العلی الکبیر۔ یہ اس لیے ہے کہ یقیناً وہی اللہ تعالیٰ ہی حق ہے، اور یقیناً اس کے سوا وہ جن کو پکارتے ہیں وہ باطل ہے، اور یقیناً اللہ تعالیٰ ہی بے حد بلند بے حد بڑا ہے۔ سورۃ لقمان آیت نمبر 30۔ جو شخص حق کو چھپاتا ہے وہ جہنم کی طرف بلانے والوں میں سے ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ دیکھیں، یہ اتنی بڑی دلیل ہے، بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے، اور حدیث کا نمبر ہے 6819۔ جو انسان قرآن کو پڑھتے ہوئے، قرآن کو سمجھتے ہوئے، اس کے احکامات کو جانتے ہوئے بھی چھپا کے، اور یہ سمجھے گا کہ اگر میں سچ بولوں گا، اگر میں سچ بتا دوں گا لوگوں کو، تو میری جو دنیا میں عزت بنی ہوئی ہے، جو میں نے ایک جھوٹی دلیلیں دے کے اپنا رتبہ بنایا ہوا، وہ میرا رتبہ ختم ہو جائے گا۔ تو وہ جان لے اس کا جو ہے جہنم کی طرف بلانے والوں میں سے ہوگا وہ انسان۔ خود تو جہنمی ہوگا، لیکن وہ جو دعوت دے رہا ہے وہ بھی جہنم کی دعوت دے رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے ہمیں دور رکھے۔ حق کو باطل کے ساتھ ملانے سے کیا مراد ہے؟ حق کو باطل کے ساتھ ملانے سے مراد یہ ہے کہ حق کو باطل کا لباس پہنانا، یعنی کہ غلط کام کرنا، اس کو اللہ کی طرف سے حکم ظاہر کرنا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ہمارے ہاں یہاں پہ کیا ہوتا ہے، اکثر آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ ایسے ہی کوئی بھی چیز ہوتی اٹھا کے سوشل میڈیا پہ ڈال دیتے ہیں، کیا ہے جی، یہ اتنے لوگوں کو فارورڈ کرو تو ایسے ہوگا، اتنے لوگوں کو کرو تو یہ ثواب ملے گا، یہ حضرت فاطمہ کی طرف سے ہے، یہ حضرت علی کی طرف سے ہے، یہ حضرت ابو بکر صدیق کی طرف سے، اپنی طرف سے ہی من گھڑت چیزیں بنا کے، اقوال بنا کے، اور حدیث مبارکہ من گھڑت بنا کے لوگوں میں شیئر کی جاتی ہیں۔ اور یہ ہوتا ہے حق اور باطل کو ملانا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ اپنے کام کو، غلط کام کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ منسوب کرنا۔ یہودی حق اور باطل کو کیسے ملاتے تھے؟ یہودی حق کو چھپا کر باطل کا غلبہ دیکھنا چاہتے تھے۔ حق اسلام ہے اور یہودیت اور عیسائیت باطل ہے۔ یہودی حق اور باطل کو جمع کر دیتے تھے، اور باقی لوگ ان سے متاثر ہو جاتے تھے۔ مدینہ کے باقی افراد یہودیوں سے ان کے علم اور رعب اور مذہبی شان کی وجہ سے بہت متاثر تھے۔ وہ یہودیوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے بارے میں پوچھتے، تو یہودی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہر پوچھنے والے کے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کے خلاف کوئی نہ کوئی وسوسہ ڈال دیتے تھے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی الزام لگا دیتے تھے تاکہ حق ان تک مشتبہ ہو جائے۔ یہ جھوٹا پروپیگنڈا دراصل باطل کا رنگ ہے جسے حق کے ساتھ ملایا جا رہا تھا۔ آج کے دور میں حق اور باطل کو کیسے ملایا جاتا ہے؟ باطل کے کئی اصولوں کو اسلامی اصول سمجھنا، انہیں رائج کرنا، سودی کاروبار کو اسلامی کاروبار کہنا، پارلیمنٹ کو شورا سمجھنا، غیر اسلامی عدلیہ کو اسلامی عدلیہ سمجھنا، غیر اسلامی قوانین کو اسلامی قوانین کی طرح قبول کرنا۔ اور یہاں پہ ایک اور چیز کا میں اضافہ کروں گی، جیسے انسان ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ کے احکامات اس تک پہنچے ہیں، جیسے قرآن اور حدیث۔ الحمدللہ ہم سب جانتے ہیں کہ قرآن اور حدیث کو فالو کرنا، ان پہ اتباع کرنا ہمارے لیے بے حد ضروری ہے، فرض ہم پہ قرار دیا گیا ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ کو ایک سائڈ پہ رکھ کے ہم اپنے اماموں کی تلقین کرنی شروع کر دیتے ہیں کہ ہمارے علماء تو یہ بتا رہے ہیں، ہمارے آباء و اجداد تو یہ بتا رہے ہیں۔ یہ بھی حق کو باطل کے ساتھ چھپانے کے مترادف ہوتا ہے۔ پلیز اپنے مائک میوٹ رکھا کریں، اس طرح پھر سارے ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ حق کو باطل سے چھپانے سے مراد کیا ہے؟ حق کو حق بات کا پتہ ہو لیکن دوسروں کو نہ بتائی جائے۔ کتنا اہم پوائنٹ ہے کہ ہم تک قرآن پہنچا، قرآن پاک کی آیات ہم تک پہنچی، ہم دوسروں کو نہیں بتا رہے، تو یہ کیا ہے؟ یہ حق کو چھپانا ہے۔ جو لوگ سچے دین کی دعوت کے لیے اٹھتے ہیں ان پر الزامات لگائے جاتے ہیں تاکہ لوگ نہ صرف ان افراد کے بارے میں بلکہ دین کے بارے میں بھی شک میں مبتلا ہو جائے۔ یہ ہمارے ہاں آج کل ہمارے معاشرے میں یہ رواج ہے
पिछले दिनों उस्ताजा फरहत हाशमी साहबा के बारे में लोगों ने बहुत प्रोपेगेंडा किया, यहाँ तक कि उनके बारे में फतवे दिए गए कि उनके साथ जो भी तल्लक रखेगा या उनकी मजालिस अटेंड करेगा तो वो दीन से खारिज हो जाएगा। तो अल्लाह ताला हमें मुआफ करे और ऐसे कामों से हमें दूर रखे, ऐसे लोगों से भी जो लोगों के शक की बुनियाद पर तोहमतें लगाते हैं। जो लोग दीन की दावत के लिए उठते हैं उनके बारे में कोई ना कोई शोषा छोड़ दिया जाता है, तरह तरह की उलझनों में डालने वाले सवालात छेड़ दिए जाते हैं ताकि लोग खुद भी उलझे और दूसरों को भी उलझाएं। ये मामला शख्सियात तक महदूद नहीं है, बल्कि लोग दीन के बारे में भी शक में मुब्तला हो जाते हैं। दीन की दावत लेके उठने वालों के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाता है, इन पे एतराज करके न सिर्फ शख्सियात के बारे में राय खराब की जाती है बल्कि दीन को भी मुश्तबा कर दिया जाता है। यहूदी हक को कैसे छुपाते थे? अल्लाह ताला के अहकामात को छुपाते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बिशारतों को छुपाते थे। मुजाहिद रहमहुल्लाह कहते हैं कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बिशारतों को छुपाते हो, हालांकि तुम जानते हो उनका तज़किरा तौरात और अंजील में पाते हो। यानी कि यहूदियों के बारे में वो फरमा रहे हैं मुजाहिद रहमहुल्लाह कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिशारत तो तौरात और अंजील में भी थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तौरात और अंजील में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा किया हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हक को कैसे छुपाया जाता है? किताब की असल तालीमात को आने वाली नस्लों से छुपाया जा रहा है, अल्लाह ताला के अहकामात को छुपाया जा रहा है, ये कह के कि आज के दौर की बात थी, आज इस पर अमल नहीं किया जाएगा, यानी कि ये उस दौर की बात थी, हमारे लिए ये आयत नाज़िल नहीं हुई थी। जबकि अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान पाक में फरमा रहा है कि ये कुरान पाक की नसीहत है तमाम मुसलमानों के लिए, तमाम लोगों के लिए जो नसीहत हासिल करना चाहते हैं। इसमें कहीं भी जिक्र नहीं है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा है कि जो पिछली उम्मतें गुजर गई हैं उनके वाकया सिर्फ मैं इसलिए तस्करा कर रहा हूँ कि आप लोगों को पता चले कि पहली उम्मतें कैसी थी। नहीं, हरगिज नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहली उम्मतों के जिक्र हमारे सामने इसलिए रखा ताकि हम उनके जो अमाल थे, बुरे अमाल से उनसे बच सके और हम उनके जो असूल थे, तरीके थे, उनको फॉलो ना करें। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करें, उनके अहकामात पे को माने, अल्लाह ताला के हुक्म पर समेआना व आतवाना वाला अमल रखें। अल्लाह ताला के अहकामात को छुपाया जा रहा है ये कह के कि आज के दौर की बात नहीं है, आज इस पर अमल नहीं किया जाएगा। असल किताब के मामले में झूठे अहकामात घड़ कर धोखा दिया जा रहा है, जैसे कि फुरकान हक के जरिए अहकामात को बिगाड़ा जा रहा है। फुरकान हक एक किताब है जिसमें कुरानी आयात को बदलने की जसारत की गई है। अस्तगफिरुल्लाह। मेरा हाल ये कादियानियों ने बनाई है फुरकान हक, उसमें मैंने देखा था, वल्लाहु आलम बिस्सवाब, कंफर्म नहीं है लेकिन मुझे शक है कि वो उन्होंने बनाई हुई है। इस्लाम के अहकामात के खिलाफ प्रोपेगेंडा करना और शुबहात और एतराज़ात से हक को छुपाने की कोशिश की जा रही है। वान तुम तालमून, हालांकि तुम जानते हो, से क्या मुराद है? हालांकि तुम जानते हो यानी कि पहली किताबों के जरिए अल्लाह ताला के अहकामात को जानते हो। वअक़ीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात वरकऊ मर्राकीन, तुम नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। वअक़ीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात वरकऊ मर्राकीन, तुम नमाज अदा करो और ज़कात अदा करो और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। इसकी क्या वजाहत है? वअक़ीमुस्सलाता यानी ज़ाहरी और बातिनी तौर पर नमाज कायम करो, इसलिए नमाज से ही अल्लाह ताला का तल्लक जुड़ता है, इससे मदद हासिल होती है। यानी कि हम नमाज सिर्फ पढ़ते हैं। यहाँ पे एक बात आप लोग भी नोट करेंगे, हम अक्सर कहते हैं कि हम नमाज पढ़ के आए, हम नमाज पढ़ने जा रहे हैं। हमने कभी भी नहीं कहा कि हम नमाज अदा करने लगे, हम नमाज को अदा करके आए हैं, क्योंकि अदा करने में और पढ़ने में जमीन आसमान का फर्क है। पढ़ना तो ये है ना कि रट्टा लगा के इंसान पढ़ ले, बस ठीक है पढ़ लिया। अदा करने का मतलब ये होता है कि उसके हर अरकान पे को पूरा पूरा अदा किया जाए। और बात ज़कात यानी कि मुस्तहिक लोगों को ज़कात दो। ज़कात अल्लाह ताला की तरफ से माल की आयद करदा फरीज़ा है जिसकी साहब इस्तिताअत को हर साल मुकर्रर शरअ के मुताबिक अदा करना होता है। एक बात आप नोट करेंगे कि कुरान पाक जहां जहां आप पढ़ेंगे, अक्सर जहां पे नमाज का जिक्र है
وہاں پہ وآتوا الزکات، زکات کا لازمی ذکر آیا ہوگا۔ اکثر آیات ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ اللہ رب العزت نے حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد کا بھی ذکر کیا ہے۔ وہ کس لیے کیا ہے کہ انسان کی عبادات میں اگر کوئی کمی کوتاہی رہی ہے اور اس کی عبادات میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو اللہ رب العزت کو پسند نہیں آ رہی، تو وہ اللہ تعالیٰ کے بندوں پہ، مستحق لوگوں پر زکوٰۃ ادا کرے، تاکہ ان کی جو کمیاں پیشی ہیں عبادات میں اللہ رب العزت وہ پوری کر دے اس کے ذریعے۔ تو اس لیے اللہ رب العزت نے نماز کے ساتھ، عبادت کے ساتھ، اللہ تعالیٰ نے مستحق لوگوں کو زکوٰۃ دینے کا بھی حکم ادا کیا، یعنی کہ مقرر کیا ہے۔ ورکعوا مع الراکعین، اور رکوع کرنے والے کے ساتھ رکوع کرو، یعنی کہ یہودی صلاح میں رکوع نہ تھا، یہودیوں کی نماز میں رکوع نہیں تھا۔ اس آیت کے ذریعے سے انہیں ہدایت دی گئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، جماعت کے ساتھ نماز پڑھو یا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھو۔ ابن جریر کہتے ہیں کہ اس آیت میں علماء بنی اسرائیل اور بنی اسرائیل کے منافقین کو اس بات کا حکم دیا گیا وہ اپنے رب کی طرف سے رجوع کرے، نماز پڑھے، زکوٰۃ دے اور مسلمانوں کے ساتھ اسلام میں داخل ہو جائے اور پوری طور پر اللہ تعالیٰ کی بندگی اختیار کریں۔ اس آیت میں باجماعت نماز پڑھنے کا وجوب پر استقلال کیا گیا ہے۔ اقامت الصلاۃ کی تلقین کیوں کی گئی ہے؟ نماز کے ذریعے ایک ایمان والے کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق بنتا ہے، نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل ہوتی ہے، نماز کی اقامت کے ذریعے مسلمانوں میں باہمی محبت ہوتی ہے، نماز کی اقامت کے ذریعے لوگوں میں مقصد کی یکجہتیت کی وجہ سے باہمی تعلقات مضبوط ہوتے ہیں۔ یعنی کہ جب اقامت کہی جاتی ہے تو لوگ جو ہوتے ہیں اپنی صفیں درست کرنے شروع ہو جاتے ہیں، اور صفیں جب درست کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ساتھ ملاتے ہیں، پاؤں کے ساتھ پاؤں جوڑتے ہیں، تو وہ کیا ہوتا ہے، جو دلوں میں رنجشیں بغض ہوتے ہیں اللہ رب العزت وہ محبت میں بدل دیتے ہیں۔ جیسے ہی انسان دوسرے کے ساتھ کندھا جوڑتا ہے تو فطرتی عمل ہے کہ انسان کو اس کی یعنی کہ محسوس ہوتی ہے، انسیت محسوس ہوتی ہے کہ میرے ساتھ کوئی کھڑا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے نماز میں صف بندی کا اہتمام کرنے کا حکم دیا ہے۔ آگے اللہ رب العزت فرما رہے ہیں اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون، کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم کرتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو، تو کیا تم نہیں سمجھتے؟ اللہ اکبر۔ اتأمرون الناس بالبر، کیا تم نیکی کا حکم دیتے ہو، اس کی کیا وضاحت ہے؟ اس کی وضاحت یہ ہے کہ کیا تم نیکی کا حکم دیتے ہو، نیک اور ایمان کا حکم دیتے ہو۔ البر الاعمال کی خیر کی ایک جامع لفظ ہے، یہاں اس سے مراد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان اور اسلام میں داخلہ ہے۔ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ، اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، اس کی کیا وضاحت ہے؟ یعنی کہ اپنے آپ کو ایمان اور بلائی کا حکم دینا چھوڑ دیتے ہو۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ کیا تم اپنے آپ کو بھول جاتے ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرتے؟ یعنی کہ ہم کسی کو آرام سے کہہ دیتے ہیں کہ آپ یہ کرو، آپ وہ کرو، ایسے کرو، ایسے نماز پڑھو، یہ کرو، سٹیٹس لگا دیتے ہیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم سٹیٹس لگاتے ہی اس وجہ سے ہیں کہ لوگ پڑھ لیں، خود اس پہ عمل کرنے کا بہت کم لوگ سوچتے ہوں گے۔ میرا حال 10% بھی نہیں ہوتے ہوں گے کہ جو اسٹیٹس لگانے کے بعد یہ سوچتے ہوں گے کہ اس پہ میں نے بھی تو عمل کرنا ہے، نہ کہ لوگوں کے لیے صرف لگایا ہے میں نے۔ تو کوشش کیا کرے نیکی کا ہمیشہ حکم دے، لیکن پہلے اپنی ذات پہ عمل کریں، اپنے آپ کو اس ڈھانچے میں ڈھالنے کی کوشش کرے جو اللہ رب العزت کی طرف سے آپ لوگوں کی طرف آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک خوبصورت دین مرکب کیا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کے بعد یہ دین مکمل ہمیں شخصیت عطا کرتا ہے۔ اور کبھی آپ غور کریں نا، اور کبھی بیٹھ کے تنہائی میں سوچے، آپ کو کسی اینگل سے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسماء الحسنی کو لے لیں، دین کو لے لیں، شریعت کو لے لیں، کوئی بھی چیز ہے آپ کو کسی معاملے میں بھی کوئی بھی ایسا عمل نہیں نظر آئے گا جس پہ آپ کہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اللہ رب العزت نے عورتوں کو پردہ کا حکم دیا،
تو اس میں بھی اتنی حکمت ہے، اس پہ ڈیپلی جا کے دیکھیں تو اللہ رب العزت کو اتنا محبت دل میں ہمارے بھرتی ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمارے لیے اس قدر خوبصورت دین بنا دیا کہ عورتوں کی اتنی زیادہ عزت دی ہے، کہ عورتوں کو اس قدر چھپا دیا کہ کوئی بھی گندی نگاہ والا مرد، کوئی بھی ایسا انسان، ہوس زدہ انسان عورت کو نہ دیکھے، اس کی خوبصورتی کو نظر نہ لگائے، اس کے نظر بد سے نہ دیکھے۔ تو کتنا خوبصورت دین ہے۔ اور اگر ہم اپنے آپ کو اس سارے اعمال سے روک لیں گے، ہم لوگوں کے لیے سٹیٹس لگائیں گے کہ عبایا پہنے، اپنے آپ کو چھپا کر رکھیں، دین پہ چلیں، یہ کریں وہ کریں، اپنے آپ پہ اس پہ عمل نہ کریں، تو اس کا انجام کیا ہوگا آگے تھوڑی دیر میں آپ کو پتہ انشاءاللہ چلتا ہے۔ دوسروں کو نیکی کا حکم دینا اور خود عمل پیرا نہ ہونا کیسا رویہ ہے؟ دوسروں کو نیکی کا حکم دینا اور خود عمل پیرا نہ ہونا اللہ تعالیٰ کے نزدیک ناپسندیدہ رویہ ہے۔ جس بھی دین کا ایک پیشہ بن جاتا ہے، جب بھی دین کا ایک پیشہ بن جاتا ہے تو دین کو لے کے چلنے والے زبان سے کچھ کہتے ہیں اور اس پہ عمل نہیں ہوتا، تو وہ اللہ تعالیٰ سے خود نہیں ڈرتے لیکن دوسروں کو ان کی دعوت دیتے ہیں۔ یعنی کہ جن کی زبانیں تو ذکر کر رہی ہوتی ہیں، زبانیں سے تو کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اللہ تعالیٰ سے یہ کرو، اور خود وہ انسان کیا کرتا ہے؟ وہ خود انسان اللہ تعالیٰ کے احکامات پہ نہیں چلتا، تو اس کو اللہ تعالیٰ ناپسند فرماتا ہے۔ لوگوں کو بھلائی کی دعوت دیتا ہے لیکن اپنی عملی زندگی اس کے خلاف چل رہی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی کتاب پڑھتے ہوئے یہ دوگلا رویہ اختیار کرنا انتہائی مکروہ والا عمل ہے اور یہ مکروہ کام ہے۔ اللہ رب العزت نے اس کو سخت ناپسند فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں قول اور فعل میں تضاد نہ ہو، ہدایت و عمل کا آغاز اپنی ذات سے ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں معراج کے دن ان لوگوں کے پاس سے گزرا جن کے ہونٹ اور زبان کاٹے جا رہے تھے، مجھے بتایا گیا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے کہ بے عمل عالم ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ایک آدمی کو آگ میں ڈالا جائے گا، اس کی انتلیاں باہر ہوں گی، انہیں لے کے ایسے گمراہ ہوگا جیسا گدھا چکی میں گھومتا ہے، اور اس کے گرد جہنمی جمع ہو جائیں گے اور کہیں گے، اے فلاں تجھے کیا ہوا؟ تو نیکی کا حکم نہیں دیتا تھا اور برائی سے نہیں روکتا تھا۔ وہ کہے گا، ہاں یقیناً میں تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتا تھا اور خود نہیں کرتا تھا۔ اللہ اکبر۔ بخاری شریف حدیث نمبر 3267۔ اللہ تعالیٰ کو عمل سے خالی اور زبان کے رسیلے لوڑ پسند نہیں ہے، اس لیے اللہ رب العزت فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم وہ بات کیوں کرتے ہو جو تم خود نہیں کرتے، جس پہ عمل نہیں کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عالم لوگوں کی بلائی سکھائے اور خود عمل نہ کرے، اس کی مثال چراغ جیسی ہے کہ لوگوں کو اس کی روشنی ہے، خود فائدہ نہیں اٹھا رہا، لیکن وہ خود جل رہا ہے۔ بے عملی کے رویے سے اپنی ذات معاشرے کو کیا نقصان پہنچتا ہے؟ بے عملی کے رویے سے انسان کو اپنی ذات پر برے اثرات اور اس کے الفاظ کھوکھلے ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا عذاب کا مستحق رہتا ہے، معاشرے میں انسان کی بات کا کوئی اثر نہیں ہوتا، لوگ دائی کے دوہرے رویے کو دیکھ کر خود بھی عمل کرنا چھوڑ دیتے ہیں، دعوت مشکوک ہو جاتی ہے، دعوت دینے والا مشکوک ہو جائے تو لوگوں کے دلوں میں ایمان کی روشنی ختم ہو جاتی ہے، دین پر چلنے سے لوگوں کا اعتماد ختم ہو جاتا ہے۔ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو، کیا نہیں سمجھتے؟ اس کی کیا وضاحت ہے؟ عقل اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ عقل اس کے ذریعے، کیونکہ وہ اس سے فائدہ نہیں ہوتا، اس چیز سے، اس کی بلائی سے شعور حاصل نہیں کرتا، اس کے ذریعے سے اس چیزوں سے
बचने की कोशिश नहीं करता जो उसके लिए नुकसानदेह है। उस अकल से इंसान इस बात पर आमादा करती है कि जो चीज का हुक्म देता है इस पर पहले खुद अमल करो, और जिससे जो रोका गया है पहले खुद वो तर्क करो, तो फिर भलाई है। जो लोग किसी की भलाई का हुक्म देते और खुद इस पे अमल पैरा नहीं होते, वो किसी को भलाई से नहीं रोकते और खुद उसको तर्क नहीं करते, तो ये चीज जहालत है और इसे बेअकल होने की दलील है। खास तौर पर जब कोई ऐसा शख्स उसके हकीकत का इल्म रखता हो और उस पर हुज्जत कायम होगी। आयत करीमा में इस बात की दलील नहीं है कि इंसान काम करने का हुक्म देता है, अगर इस पे अमल नहीं करता तो वो नेकी का हुक्म देने और बुराई से मना करने से रुक जाएगा। अफला ताकिलून कह कर क्या एहसान दिलाया है। जो लोग किताब पर हक पर मबनी होने और इंसान के कौल फेल की सच्चाई को समझते हैं, सिखाते हैं, कुरान की तलावत करने की तवक्को होती है, तो वो किताब की सच्चाई सीखे। अफला ताकिलून ये कह के एहसास दिलाया है कि किताब की तलावत करने के बावजूद ना कौल में सच्चाई और ना अमल में अगर अकल से काम लो, गौर व फिक्र करो, तो तुम्हें इस घिनौनी हरकत का अंदाजा हो जाए। तुम लोगों को वो बात कहते हो जो करते नहीं हो, खुद अमल नहीं करते। अमली तौर पर ये सच्चाई से दूर होते हैं। बेअमली के साथ नेकी का हुक्म देकर कोल से सच्चाई और से भी दूर हो जाते हैं। इतनी सी बात तुम्हें समझ नहीं आती। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें बाअमल इंसान बनाए। अल्लाह ताला हमें इल्म नाफी अता फरमाए, और अल्लाह ताला हमें ऐसे लोगों से बचाए जो अमल से खाली हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें ऐसे लोगों की सोहबत इख्तियार करने की तौफीक दे जो बाअमल इंसान है। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।